بسم الله الرحمن الرحيم. محترم سامعین و حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ حضرات کے کمر کا درد بہت پرانا ہے اور علاج معالجے سے ٹھیک نہیں ہو رہا، تو ایک دفعہ یہ وظیفہ کر کے دیکھ لیں، انشاءاللہ آپ کا کمر کا درد اللہ کے حکم سے صحیح ہو جائے گا. کمر کے درد کے لیے سورہ طارق کو 11 دفعہ تلوں کے تیل پر پڑھ کر دم کریں اور اس تیل کی کمر پہ مالش کریں، انشاءاللہ چاہے کتنا ہی پرانا درد ہو اس تیل سے وہ درد ٹھیک ہو جائے گا. سورہ طارق یہ ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم.